إحداي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. آمنت بالله ورسوله هو الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن وهو بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليك سيدي يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. كم رضا آج گلی سونی ہے كم رضا آج گلی سونی ہے اٹھ میرے دھوم مچانے والے. حضرات علماء باوقار خطباء کرام حاضرین سامعین خواتین عزیزوں دوستوں بھائیوں اور بہنوں آج کا یہ اجتماع میرے لیے کئی خصوصیات کا حامل ہے. میں کچھ آپ سے پوچھوں گا اور آپ کو موقع دوں گا کہ کچھ آپ ہم سے پوچھیں مجھ سے پوچھیں اور اس سوال و جواب کے نتیجے میں جو کچھ سامنے آئے گا وہ میں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر دوں گا. میرے لیے نینیل فینکس کاسٹل کانفکرو کیو پی یہ نام میرے ذہن و فکر کی ہر راہ میں روشن ہے. میں جب کبھی بھی موریشس کو سوچتا ہوں موریشس کو یاد کرتا ہوں تو اس میں ان علاقوں کا نام پہلے ذہن میں آتا ہے. یہ کیوں؟ بس یہی کچھ میں عرض کروں گا. اصل میں آج کا اجتماع
میرے عزیز بھائی حسین بدھو کے گھر ہوا اور مجھے تو بہرحال آنا ہی تھا. میں اس مجلس کو مجلس ملاقات سمجھ کر آیا تھا, لیکن یہاں آنے کے بعد شاندار اور باوقار علماء کا یہ حسین اجتماع, پھر علماء میں کیسے ماشاءاللہ محبوب مقبول منظور مجھ سے یہ فرمایا گیا کہ میں کچھ عرض کروں. میرے دوستو, علماء کا مقام یہ ہے کہ وہ دین کی خدمت کریں. آپ جانتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آفتاب ہاشمی پوری کائنات کو چمکاتا ہوا, شجر و حجر کو دمکاتا ہوا, انسانی دل و دماغ میں اپنے افعال و اخلاق کی روشنی پھیلاتا ہوا فرعون کی چوٹی سے بلند ہوا مدینہ طیبہ پر چمکا, اور ایک وقت آیا کہ ہماری ظاہری آنکھوں سے روپوش ہو گیا. لیکن ہمارا دین ابدی ہے, ازلی ہے, ہمارا خدا ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق متکلمین نے یہ تو نہیں فرمایا کہ وہ ہمیشہ سے ہیں, لیکن عدلی سے اجتناب کرتے ہوئے سرکار دو عالم کے محاسن کو, فضائل کو سامنے رکھتے ہوئے فرمایا کہ جس کا نام محمد ہے, جو مجتبا ہے, جو مصطفیٰ ہے, جو سلیکٹڈ ہے, جو الیکٹڈ ہے, جو چنا ہوا ہے, جو پوری کائنات کا نچوڑ ہے, جو جان ایمان ہے, جان کائنات ہے, اصل کائنات ہے, اصل ایمان ہے. ٹھیک ہے کہ وہ ازلی نہیں, لیکن ازلی خدا نے اپنی قدرت تام کا اس کو مظہر بنایا تو ازلی نہیں کہہ سکتے, لیکن ازلی خدا کا جو مظہر عدل ہے وہ صرف ایک ہی ذات ہے, وہ محمد ہے, احمد ہے, مجتبیٰ ہے, مصطفیٰ ہے, صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے. حضور ابدی بئی مانا ہے کہ میرے آقا کا دین ہمیشہ رہے گا. قرآن الحمدللہ ہمیشہ رہے گا. آپ خیر الانبیاء ہیں, تمام نبیوں میں بہتر ہیں, اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ نبیوں میں جب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سب سے بہتر ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نبیوں کے جتنے اوصاف, نبیوں کی جتنی خوبیاں ہیں, نبیوں کے جتنے محاسن ہیں, نبیوں میں جتنی اچھائیاں ہیں, ان اچھائیوں کا سلسلہ انبیاء کاملین میں پھیلا ہوا نظر آتا ہے, اور یہ ساری اچھائیاں, ساری خوبیاں, سارے محاسن جس ذات گرامی پر
ختم ہیں اسی ذات گرامی کا نام خیر الانبیاء ہے اور ختم المرسلین ہے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. یہ ایسی ہی بات ہے. یہ بلب بھی روشن ہے, قندیل بھی روشن ہے, بلب بھی روشن ہے, دیپ بھی روشن ہے, شمع بھی روشن ہے, چراغ بھی روشن ہے, تارے بھی روشن ہیں, چاند بھی روشن ہے, مگر یہ ساری روشنی کا حسین و جمیل سلسلہ سورج پر ختم ہو جاتا ہے. اگر سورج میں روشنی نہ ہو تو نہ چاند روشن ہوگا, نہ تارے روشن ہوں گے, اور نہ یہ کمخمے اپنا کام کر سکیں گے. سورج کی سورج نے روشنی کے تصور سے, روشنی کے مفہوم سے ہمیں آشنا کیا. اگر سورج نہ ہو تو پھر روشنی کا کون مفہوم ہمارے سامنے آ ہی نہیں سکتا. روشنی کیا چیز ہے ہم نہیں سمجھ سکتے. تو یاد رکھو کہ سارے انبیاء کرام, سارے نبی اپنے اپنے مقام پر چمکے, اپنے اپنے ماحول میں, اپنے اپنے زمانے میں چمکے, لیکن اللہ اکبر میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہاں چمکے کہ سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے, اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی, اور ایسے چمکے کہ انہوں نے پوری کائنات کو چمکا دیا. جو رسول چمکا ان کی چمک سے چمکا, جو نبی چمکا ان کی چمک سے چمکا. میرے دوستو سورج بھی چمکا تو اس نے بھی کچھ بھیک مانگ لی تھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے. چاند میں کچھ تابانی آ گئی تھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے جلیلہ سے. تو عرض یہ کر رہا ہوں, اب یہ تفصیلات میں نہیں جاتا. آپ مجھے جانتے ہیں, مولانا حضرت مولانا کو معلوم ہے کہ وہ جوانی کا زور تھا اور صبح سے لے کر کے شام تک تین تین باز ہوا کرتے تھے, اور ایک نہیں دو نہیں بادوں کا یہ حسین و جمیل لا تقف عند حد دن کا سلسلہ 7 سال تک جاری رہا. اب تو میرا دل چاہتا ہے کہ یہ جتنے حضرات آپ آواز کہیں میں سنوں. آخر آپ جانتے ہیں کہ فیکٹری میں جب کوئی چیز بنائی جاتی ہے تو آخر انجینئر کے کچھ اوقات ہوتے ہیں, انجینئر کچھ کرتا ہے اور کرنے کے بعد کچھ اپنا نتیجہ دیکھنا چاہتا ہے. میرے دوستو تھوڑی بہت کوشش اللہ تعالیٰ نے قبول فرمائی, صحیح قبول فرمائی, اور ماشاء اللہ اب یہ اتنا حسین اجتماع مینیل میں فینکس میں پیدا ہو گیا. ان نوجوانوں کا جن کو ہم نے اپنے جن کو ہم نے عالم بچپن میں دیکھا تھا یا ینگ ہڈ میں دیکھا تھا, اب وہ بھی ماشاء اللہ 30 کو کراس کر چکے ہیں. تو اب تو یہ دل چاہتا ہے کہ میرے دوستو تم بولو, میں تمہیں بولتا ہوا دیکھوں, میں تمہیں عمل کرتا ہوا دیکھوں, میں تمہیں اخلاق کا نمونہ دیکھوں. جب تم بولو تو یہ معلوم ہو کہ محمد رسول اللہ کی بولی تمہاری بولی میں ہے, جب تم چلو تو یہ سمجھ میں آئے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی چال کا عکس کچھ تمہارے اندر پایا جاتا ہے, سنت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کچھ تصویر تم سے نمایاں ہے. میرے دوستو ہم کب تک دوسروں کی سنتے رہیں گے, ہم کب تک اس پر بھروسہ کریں گے کہ کوئی بولنے والا بولے اور ہم چپ رہیں. اسلام کہتا ہے کہ تم بھی بولو ہم بھی بولیں, تم بھی کرو ہم بھی کریں, تم بھی چلو ہم بھی چلیں. میرے عزیزو میرے دوستو اب وقت آ گیا ہے کہ آؤ ہم بھی چلیں, تم بھی چلو ہم بھی کریں تم بھی کرو. آؤ عملی زندگی میں, کردار کی زندگی میں, کردار کے ماحول میں کمرے ہمت باندھ کر آگے بڑھو. زمانہ زمانے کا اژدہا, زمانے کا سانپ پھنکارتا ہوا ایمان اور یقین کی دنیا پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے تیار ہے. یاد رکھو ایک وہ وقت تھا کہ بدمعاشی
یہ بدمعاشی کو اس معنی میں نہ لیجئے گا بلکہ جو جن کی معاش اچھی نہ ہو یا یہ کہ کھانے پینے کا جن کے یہاں کمی ہو تو اس کے ساتھ بد کو لگائیے کہ آدمی کے پاس کھانے پی افلاک مفلوق الحال ہونا پیسہ نہیں تھا مکان نہیں تھا کھانا پینا نہیں تھا پریشانی پریشانی ہی پریشانی ہی تھی اللہ اکبر اپنے آبا و اجداد کو دیکھیے وہی میرے دوستوں تہبند باندھے ہوئے وہی بہار کا کرتا اور وہی بہار کی ٹوپی اور وہی بہار کی جوتی اور سبحان اللہ ان سروں کو چمکایا ادھر سے پانی لا رہے ہیں ادھر سڑکیں بنائی جا رہی ہیں ادھر میرے دوستوں اس پہاڑیوں کو کاٹ کاٹ کر کے ان کے خد و خال نمایاں کیے جا رہے ہیں لوگوں نے دیکھا ارے یہ تو کلکتے سے آئے ہوئے ہیں ان کے پاس علم نہیں ہے ان کے پاس دانش نہیں ہے اللہ اکبر یہ کتنے سیدھے سادے ہیں یہ تو بک گئے انگریز ان کو اٹھا اٹھا کر لے آیا یہ کیسے دیوانے ہیں انہوں نے اپنا وطن چھوڑ دیا آبا و اجداد کو چھوڑ دیا جناب والا ساری چیزیں مسلم لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اے دور ماضی کے حسین شاہکاروں گزرے ہوئے زمانے کے حسین یادگاروں اے قبر میں سونے والوں تمہارے باپ دادا اور نانا اور اس سے آگے چل کر ذرا ان سے پوچھو تو صحیح کہ ان میں ساری باتیں تھیں سادگی بھی تھی مکان اتنا اچھا نہیں تھا لائٹنگ نہیں تھی کھانے پینے کا اتنا معیار نہیں تھا بولنے چالنے میں یہ بات نہیں تھی انداز بیان ان کے پاس یہ نہیں تھا سیدھے سادے لوگ تھے سب کچھ ان کے پاس کہہ سکتے ہو کہ اس زمانے کے معیار کے مطابق نہیں تھا لیکن اے کالی کالی کملی والے آقا سلام ہو آپ کی رحمت تامہ پر اور اے اجمیر مقدس میں بیٹھا ہوا لیٹا ہوا اجمیر نگر کے شہنشاہ آقا سلام ہو آپ کی تبلیغ تامہ اور کاملہ پر کہ آپ نے ہندوستان اور بدل صغیر کے مسلمانوں میں وہ روح پھونک دی تھی کہ وہ آئے کلکتے کے بندرگاہ سے آئے لوٹے ہوئے آئے پریشان حال آئے مفلوق الحال آئے وطن سے بے وطن ہو کر آئے سب کچھ چھوڑ کر آئے مگر ان تمام باتوں کے باوجود مجھے کہنے دیجئے اور یہ مجھے کہنے کا حق ہے کہ واللہ وہ ایمان لے کر آئے وہ عقیدہ لے کر آئے کہ ان کا عقیدہ آج کے عقیدے سے کہیں اچھا تھا ان کا ایمان آج کے ایمان والوں سے کہیں زیادہ مستحکم تھا سادگی تھی مگر ایمان کے پیکر تھے سیدھے سادے تھے مگر ایمان اور یقین اور عقیدہ کے پہاڑ تھے اللہ اکبر وہ کچھ نہیں جانتے تھے لیکن جن کو جانتے تھے وہ نام ہے ان کا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہی وجہ ہے کہ یہ دولت جو آئی موریشس میں یہ خیر الانبیاء کا صدقہ کہ خیر الامم کے کچھ اراکین آپ جانتے خیر الامم نبیوں امتیوں میں بہتر ساری امتیوں میں بہتر وہ لوگ خیر الامم اللہ اکبر جب ان کے امتی خیر الامم ٹھہرے زمانے میں جب ان کے امتی خیر الامم ٹھہرے زمانے میں اسی سے منکرو سمجھو وہ آئے ہوں گے کیا بن کر اسی سے منکرو سمجھو وہ آئے ہوں گے کیا بن کر جناب جب خیر الامم ان کے غلام ہے تو پھر آقا کی کیا شان ہوگی تو وہ خیر الامم کا ایک لٹا پٹا قافلہ یہاں آیا اور اسی کی اولاد میں آپ لوگ یہاں موجود ہیں جناب بتانا یہ ہے کہ کمپرومائزنگ کیجیے اس دور کو اور اس دور کو یہ میرا سوال ہے کمپرومائزنگ کیجیے اس دور کو اور اس دور کو یا صبح گلستان تھی اور ہم یا اب ہیں قفس میں وقف ستم یا صبح گلستان تھی اور ہم یا اب ہیں قفس میں وقف ستم یا وہ بھی زمان سونا ہاتھوں میں اچھالتا ہوا کیوں پیپ اور واقوا اور جانے کہاں کہاں مائبور چلا جاتا ہے کہیں چوری کا نام و نشان نہ تھا کوئی میرے دوستو سڑک کے اوپر ڈاکو نظر نہیں آتا تھا یہ جسیرہ جنت نظیر تھا اللہ اکبر کیسی کیسی خوبیاں تھیں یا صبح گلستان تھی اور ہم یا اب ہیں قفس میں وقف ستم یا وہ بھی زمانہ دیکھا تھا
یا پیش نظر یہ عالم ہے یا وہ بھی زمانہ دیکھا تھا پیش نظر کے عالم ہے سنو حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جمال جہاں آرا کا نصارہ کرنے والا حضرت ابو الدرداء ہیں صحابی رسول ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صحبت میں زندگی کے شب و روز گزارے ہیں صحابی ہیں آستین چڑھائے ہوئے اپنی جلوہ گاہ میں جلوہ فرما ہوئے ام الدرداء نے فرمایا حضور مزاج برہم ہے آپ بہت غصے میں ہیں بات کیا ہے اس غصے کا سبب کیا ہے غضب کیوں ہے حضرت ابو الدرداء نے ارشاد فرمایا کہ پاک باز بیوی بات یہ ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو باتیں تھیں اب میں دیکھتا ہوں کہ یہی کچھ لوگ جمع ہو کر نمازیں پڑھ لیتے ہیں ہاں ٹھیک ہے یہ خیر القرن ہے کچھ نمازوں کا استباعات کا فرائض کا اور حرام سے بچنے کا اور حلال کے ارتکاب کا اہتمام کر لیا جاتا ہے لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ جو باتیں محمد رسول اللہ کے زمانے میں تھیں میں ان باتوں میں رد و بدل دیکھ رہا ہوں اب اس حدیث کو سمجھنے کے لیے حضرت ابو الدرداء کی بصیرت کی ضرورت ہے یہ دور اول ہے جناب جب حضرت ابو الدرداء یہ فرمائیں اور پھر میں عرض کروں کسی نے سچ کہا ہے اور حق کہا ہے کہ اگر آج قبروں سے علی سبیل التنزل عرض کر رہا ہوں مان لینے کے طور پر کہ اگر قبروں سے اٹھ کر کے اگر ہمارے آبا و اجداد آ جائیں تو میرے دوستو انہیں ہمیں ایمان اور یقین پر اعتبار نہیں آئے گا اور ہم انہیں دیکھ کر یہ کہیں گے کہ یہ تو پاگل ہیں مجنون ہیں اے حلقے ذکر میں دیوانہ وار تڑپنے والوں وجد و تواجد کا مظاہرہ کرنے والوں کتنی صحیح حدیث ہے اور اے مستقبل کو دیکھنے والے رسول آقا کیا کہنا ہے آپ کی بصیرت کا کیا آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم اتنا اللہ اللہ کہو کہ لوگ تمہیں پاگل کہنے لگے اللہ اللہ کہنے کا معیار یہ بتایا گیا کہ کرو اللہ اللہ اور اتنا کرو کہ لوگ کہیں گے یہ تو کوئی پاگل ہے جو اپنے دیوانہ پن کا مظاہرہ کر رہا ہے اللہ اکبر اور پھر فرمایا کہ جب تک یہ اللہ اللہ کہنے والے لوگ رہیں گے سمجھ لو کہ قیامت نہیں قائم ہوگی اور قیامت اس دن کا نام ہوگا جس دن اللہ اللہ کہنے والے ہو جائیں گے اب یہ نرالی منطق ہے جناب میں موریشس کی بات نہیں کہتا ماشاءاللہ آپ کے یہاں تو بڑے حسین اجتماعات ہیں میں جس ملک سے آ رہا ہوں یورپین کنٹری وہاں کی میں بات کرتا ہوں اور خدا اس سے بچائے اللہ اکبر کہ اب عبادت کے سلسلے میں بزرگان دین اور مشائخ کے جو طریقے ہیں لوگ کہتے ہیں کہ اس میں وقت ضائع کرنا ہے معاذ اللہ میرے دوستو گفتگو یہ عرض کر رہا تھا اور میری گفتگو کا منشا یہ ہے کہ آپ خیر الامم ہیں اور خیر الامم ہونے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کا تعلق صاحبان خیر سے ہو آپ خیر الامم ہیں اس کا کیا ثبوت ہے کہ آپ خیر یہی کہیں گے نا کہ ہم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلام ہیں ان کے نام لیوا ہے میرے دوستو بس مجھے یہی عرض کرنا ہے آج کی مجلس میں کہ میرے عزیز دوستو نوجوانوں میری مقدس بہنوں بات یہ کہ جو دن گزر چکے وہ تو گزر گئے اب ہمیں اور آپ کو یہ نہایت ضروری ہے اور وقت کی پکار ہے شریعت کی پکار ہے
कि हम ये फैसला करें कि हमारी कामयाबी का मैयार क्या है, हम किसको कामयाब करें, कौन कामयाब है, कौन बुजुर्ग है, कौन बड़ा है। याद रखो ये वो दुनिया है मेरे दोस्तों कि यहां जो मिट जाता है वो कुछ बनता है, मिट जाने के बाद बनने की इब्तिदा हुआ करती है। मैं वो हदीस पढ़ता हूं तो लरक जाता हूं, इरशाद फरमाया कि जिस आदमी पर उंगली उठी वो फितने में पड़ गया। जी जनाब, उंगली उठी, शोहरत हो गई, कुछ आगे पीछे लोग जमा हो गए। शरीयत ने हमें बताया कि याद रखो जहन के किसी हिस्से में ये बात आने ना पाए कि साहब हम तो ऐसे हो गए, हम तो वैसे हो गए। याद रखो जिस दिन तुमने ये समझ लिया कि तुम ऐसे हो गए, समझ लो कि उस दिन तुम कुछ नहीं हो गए। बस यही समझते रहो कि तुम कुछ नहीं हो। मेरे दोस्तों, बर्तन, खाली बर्तन जब होता है तो उसी में तो कुछ पानी डालने की गुंजाइश होती है, और जब बर्तन भरा, बर्तन दोबारा क्या भरेगा, जब बर्तन ही पहले भरा हुआ हो तो उसको और क्या पानी से या किसी चीज से भरा जा सकेगा। इंसान दरियूदा घर है, हमने दरियूदा गरी की है, हम भिखारी हैं, फकीर हैं, साहिब हमें ना अपने इल्म पर ना थे इल्म, माज अल्लाह कैसा इल्म, यहां यहां तो साहब जो कुछ है अल्लाह अकबर वो जहल का मजमा है। बस थोड़ी सी बात यह है कि कुछ अहले इल्म से निस्बत हो गई है। आप जानते हैं कि मैं रजवी गदा हूं और वो आला हजरत रजी अल्लाह ताला अन्हु की बात छेड़ दूं अल्लाह अकबर तो वक्त काफी निकल जाएगा, और मुझे जो कुछ अर्ज करना है वो ये अर्ज करना है कि मेरे आकाए नेमत मुजद्दिदे आजम फिल असर व फी हाज़ल असर ने इरशाद फरमाया, अल्लाह अकबर, फरमाया देखो शैतान इंसान को तबाह करता है तो उसका तबाह करना और उसको तबाह करने के लिए जो जरिया है वो ये है कि वो इंसान के दिमाग में ये बात डाल दे कि तुम नमाजी हो, तुम बड़े नमाजी हो, तुम बड़े गाजी हो, तुम बड़े काम करने वाले हो। हजरत अबू हुरैरा है रजी अल्लाह ताला अन्हु, यही हजरत अबू हुरैरा है, हदीस बयान करते हैं बेहोश हो जाते हैं, फिर हदीस बयान करते हैं बेहोश हो जाते हैं, फिर हदीस बयान करते हैं बेहोश हो जाते हैं, हदीस को बयान कर रहे हैं लेकिन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सोहबत का असर है, खुदा के खौफ का गलबा है, और इतना गलबा है कि हदीसे रसूल के मतन को और मफहूम को सामने रखकर बार बार बेहोशी तारी हो रही है। इरशाद फरमाया कि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कयामत में एक शख्स आएगा, ये इत्तिफाक की बात है कि वो आने वाला कारी होगा, और मुहद्दिसीन की इस्तिलाह में मुहद्दिस को कारी, हदीस पढ़ाने वाले को कुर्राइल हदीस कहा जाता है। बहरहाल वो हदीस पढ़ाने वाला मुहद्दिस हो या ये कि तालीमुल कुरान हो, कुरान की तिलावत करने वाला हो, हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि वो आएगा और आने के बाद बारगाह इज़्ज़ती में वो कहेगा, ए इलाह आलमीन, मैं तो तालीमुल कुरान हूं, मैंने कुरान की तिलावत की है, मैंने हदीसों का दर्स दिया है, मैं मुहद्दिस रहा हूं, ए अल्लाह तू जानता है कि मैंने तेरे नबी मुकर्रम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जबान से सुना और सुन सुन करके, और उसके बाद
مسائل سے سن کر کے اور حدیثیں بھی بیان کی ہیں، قرآن بھی میں پڑھتا رہا ہوں. رب کریم فرمائے گا ٹھیک ہے تم نے سب کچھ کیا، لیکن اس لیے کیا کہ لوگ تمہیں کہیں گے صاحب یہ بہت بڑے قاری ہیں، قاری القرآن ہیں، بہت بڑے قاری ہیں. میرے دوستو کیا میں بتاؤں، ہاں ہاں آؤ، آپ جانتے ہیں میں آؤ، میں آپ کو دلی دربار لے چلتا ہوں. نظام الدین بستی میں ایک عظیم شخصیت جلوہ فرما ہے، جن کو دنیا خواجہ نظام الدین لوگوں کو کہا جاتا ہے ولی اللہ. جی ولی اللہ، مگر عالم یہ ہے کہ اس ولی کا کیا کہنا کہ میرے دوستو وہ ہے واحد، مگر اس کی وحدت میں کثرت کا عالم یہ ہے کہ خواجہ نظام الدین ولی اللہ نہیں، اولیاء اللہ. اللہ اللہ اکبر، خواجہ نظام الدین ہیں. یہی خواجہ نظام الدین اپنے شیخ کی بارگاہ میں جاتے ہیں پاک پتن شریف. خواجہ نظام الدین اولیاء، خواجہ نظام الدین اولیاء کہتے ہیں اردو میں، خواجہ نظام الدین اولیاء، حالانکہ وہ ولی ہیں، مگر سبحان اللہ اس وحدت میں، ولایت کی اس وحدت میں کثرت کا یہ ہجوم ہے کہ دنیا انہیں خواجہ نظام الدین اولیاء کے نام سے یاد کرتی ہے. وہ پاک پٹن شریف گئے اور پاک پٹن شریف میں خواجہ بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں ان کو یہ ڈیوٹی دی گئی کہ جو مہمان آئے ان کو کھانا کھلایا. یہ میں اس لیے بتاتا ہوں کہ اصل میں ہمارے یہاں یہ جو معیار ہیں، وہ کہتا ہے میں بڑا، وہ کہتا ہے میں بڑا، وہ کہتا ہے میں بڑا. میرے دوست وہ وقت آئے کہ ہم میں ہر شخص یہ سمجھے کہ کوئی بڑا نہیں، ہم سب چھوٹے ہیں، ہم کچھ نہیں ہیں، بس جو بڑا ہے وہ تو وہ ایک ہی ہے. میری نظر میں ایک وہ جو بریلی میں بیٹھا ہوا ہے، اور پھر وہاں سے چلو، ہاں ہاں سلطان بغداد، شہنشاہ بغداد کی بارگاہ میں. بڑے تو ہیں یہ، ہم کہاں بڑے. اللہ اکبر، ارے میرے آقا حضور مفتی اعظم ہند دامت برکاتہ العالیہ فرمایا کرتے ہیں کہ کبرنی موت الکبرا. بڑے کیا ہیں، بزرگ چلے جاتے رہے جا رہے ہیں، میں تو آپ کا ساتھی ہوں، میں تو آپ کا خادم ہوں، اور اسی لیے حاضر ہوا ہوں کہ میں آپ سے پوچھوں کہ آپ نے یہ چار سال میں کیا کیا، آپ کی پروگرس کیا ہے. ہم ایک ہی برادری کے لوگ ہیں اور برادرانہ انداز میں بات کرنے کے لیے آیا ہوں. تقریر اور آواز تو انشاءاللہ علماء فرمائیں گے اور آپ سنتے رہتے ہیں انشاءاللہ تعالی. نہایت مختصر وقت ہے. خواجہ نظام الدین بابا فرید گنج شکر کی بارگاہ میں حاضر ہیں، اور یہ اس وقت خواجہ نظام الدین دہلی کے نہیں تھے، بلکہ خواجہ نظام الدین بدایونی، حضرت مولانا سید محمد نظام الدین بدایونی. حضرت مولانا سید محمد نظام الدین بدایونی پاک پٹن شریف میں حاضر ہیں، اور ڈیوٹی یہ ہے کہ مولانا مہمانوں کو کھانا کھلایا کیجیے. ملا عبد القادر بدایونی عہدے اکبری کا شاندار مورخ لکھتا ہے کہ جناب وہ کھانا کھلانے کے لیے مولانا نظام الدین بدایونی کو مقرر کیا گیا تھا، اور وہ مہمانوں کو، خواجہ صاحب کے یہاں جو مہمان آیا کرتے تھے ان کو کھانا وہ کھلاتے تھے. میرے دوستو آدمی مخدوم، مخدوم بننے سے مخدوم نہیں بنا کرتا، خادم بننے سے مخدوم بنا کرتا. ہاں لوگ تمہیں کہیں کہ تم مخدوم ہو، تم کہو کہ نہیں میں تو آپ کا خادم ہوں. اللہ اکبر، بات پہ بات بڑھتی چلی جا. اب علماء یہاں بیٹھ گئے ہیں، اللہ اکبر، کل بھی لطف آ گیا، اب صاحب بس اب طبیعت مچل رہی ہے. اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک سنی کے لیے میرٹھ کے بھیا بشیر الدین، بہت بڑے نواب گزرے ہیں، ان کو لکھا، مولانا جانتے ہیں، ان کو ایک پرچہ لکھا، میں اپنے مخدوم کو بھیج رہا ہوں اور اگر آپ کے یہاں کوئی کام ہو تو ان کو دے دیجیے. وہ پرچہ پڑھ کر حیران ہو گئے کہ یا اللہ، اعلیٰ حضرت تو اپنے زمانے کے اتنے بڑے مجدد ہیں، مگر یہ
بڑا مخدوم ہوگا. جب مخدوم کو دیکھا تو وہ بیچارے ایک مزدور قسم کے آدمی تھے, ان کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ ایک مزدور کو اعلی حضرت نے مخدوم لکھ دیا. جب انہوں نے علماء سے رابطہ قائم کیا اور پوچھا کہ اعلی حضرت نے ایک مزدور کو جو مزدوری کرنے کے لیے آیا اس کو مخدوم لکھا, تو وہ کہنے لگے بھائی تم اعلی حضرت کو نہیں جانتے, اعلی حضرت کی نظر میں ہر سنی مخدوم ہے. اعلی حضرت کی نظر ایمان پر جاتی ہے. اعلی حضرت کوالٹی دیکھتے ہیں, کوانٹیٹی نہیں دیکھتے میرے دوستو. یہ کوانٹیٹیاں اور ہیں اور کوالٹی اور ہے. اپنے اندر کوالٹی پیدا کرو. کوانٹیٹی یہ وہ یہ کچھ نہیں, کوالٹی پیدا کرو, کیفیت پیدا کرو, حال پیدا کرو. یہ ہے مزے کی بات. خواجہ نظام الدین اولیاء سر کے اوپر روٹی لیے ہوئے, شوربہ سر کے اوپر رکھے ہوئے اور چلے مہمان کو کھانا کھلانے کے لیے. اوپر سے سالن جو ٹپکا تو مولانا نظام الدین بدایونی رحمت اللہ تعالی علیہ کی داڑھی شریف سے سالن کا شوربہ ٹپک رہا تھا, اور وہ ایسے فنافی شیخ ہیں سبحان اللہ کے جھومتے ہوئے اپنے مہمان کے پاس پہنچ گئے. مہمان کہیں اتفاق سے خواجہ نظام الدین اولیاء کے ساتھ دہلی میں پڑ چکا تھا. اس نے تو دیکھا کہ یہ مولانا نظام الدین بدایونی کا یہ حال کیا ہو گیا ہے کہ یہ سر کے اوپر ٹوکرا ہے اور یہ روٹی ہے اور یہ سالن داڑھی شریف سے یہ سالن گر رہا ہے. وہ اٹھا, اس نے کہا کہ اے نظام الدین مولانا, ارے یہ کیا ہوا, آپ کہاں گئے, اور یہ ڈیوٹی. وہ جلدی سے اٹھا اور اس نے گلے سے لگا لیا. اور آپ کو یہ منصب کب سے مل گیا؟ جب اس ساتھی نے کہا تو خواجہ نظام الدین اولیاء نے فرمایا کہ بھائی میرے بات یہ ہے کہ جس منزل سے میں گزر رہا ہوں مجھے چھوڑ دو, میں ہوں ہے کی منزل کو چھوڑ کر. اب میں ابھی بتاتا ہوں, ہوں میں ہوں. کوئی کہے میں عالم ہوں, میں فاضل ہوں, میں علامہ ہوں, میں امیر ہوں, میں رئیس ہوں, میں لیڈر ہوں, میں پلیڈر ہوں, میں انسٹرکٹر ہوں. خواجہ نظام الدین نے فرمایا کہ میں ہوں ہوں کی منزل کو چھوڑ کر, میں ہوں, میں اس کو چھوڑا, اور میں اب اس منزل میں میرے شیخ نے مجھے بٹھایا ہے کہ جہاں یہ بتایا جاتا ہے کہ تم کچھ نہیں ہو, نہ تمہارے پاس علم ہے, نہ فضل ہے, کچھ نہیں ہو. فرمایا کہ میں ہوں کی منزل کو چھوڑ کر کچھ نہیں ہوں کی منزل میں ہوں. اور ارشاد فرمایا کہ ہست کی منزل کو چھوڑ کر نیست کی منزل میں میں آیا ہوں, اس لیے آپ اپنا کام کیجئے, کھانا کھائیے, میں آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوا ہوں. یہ وہ مولانا نظام الدین ہیں کہ جو بعد میں خواجہ نظام الدین بنے اور پھر بنائے گئے اور اولیاء بنے اور ایسے بنے میرے دوستوں کی پوری کائنات کو سمیٹ لیا. تو یہ سارا کچھ عرض یہ کرنا ہے کہ بننے سے میرے دوستوں کچھ نہیں بنا کرتا, بنانے, ارے کوئی بنانے والا, بنانے والا بناتا ہے. جب آدمی بنتا ہے تو جانتے ہو شریعت کی اصطلاح میں اس کو کہا جاتا ہے ریا. یہ بننا, ایک آدمی بن بن کر نماز پڑھ رہا ہے, شریعت کہتی ہے دیکھو خدا کی نماز ہو رہی ہے, لیکن شیطان نماز کے ذریعے اس کے ایمان کو تباہ برباد کر رہا ہے. مانا کہ محبت کی رہ میں ہر گام پہ سو سو فتنے ہیں, مانا کہ عبادت کی رہ میں ہر گام پہ سو سو فتنے ہیں. یہ شیطان عبادت کبھی رکوع میں, کبھی سجود میں, کبھی عبادت میں, کبھی ریاضت کے نام پر مارتا ہے. لیکن میرے دوستو ایسے عالم میں اگر آدمی کھڑا ہو, آدمی صحیح ہو, آدمی آزمائش کیا ہوا ہو, تو پھر اللہ اوپر بچ جاتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ یہ سب کچھ من جانبی شیطان, یہ کچھ نہیں ہے بس جو. تو فرمایا کہ میں اس منزل میں نہیں ہوں, میں تو آج اس منزل میں ہوں کہ میں کچھ نہیں ہوں. تو اس کے بعد دیکھا آپ نے کہ پھر کیا ہوا,
پھر یہ ہوا کہ یہی بابا فرید گنج شکر نے فرمایا رحمت اللہ تعالی علیہ کہ بیٹا نظام الدین آج تمہارا مقام یہ ہے کہ یہ جو دروازہ ہے اللہ اکبر جو اس دروازے سے گزر جائے گا بیٹا وہ جنتی ہوگا سبحان اللہ پاک پٹن شریف میں جنتی دروازہ سبحان اللہ بہت مشہور بات ہے بہرحال عرض یہ کرنا ہے کہ بننے کے لیے آدمی اپنے آپ کو مٹا دے اور مٹانے کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کے اندر کبر نہ ہو تکبر نہ ہو عاجزی ہو حدیث بیان کر رہا تھا کہ قاری صاحب نے عرض کیا اے الہ العالمین میں تو تیری تلاوت قرآن پاک کیا کرتا تھا ارشاد فرمایا گیا کہ قاری صاحب ٹھیک ہے آپ تلاوت کیا کرتے تھے آپ قرآن پڑھتے تھے حدیث پڑھاتے تھے مگر اسی لیے تو کہ لوگ آپ کو قاری کہیں لوگ آپ کو بڑے علامہ بڑے فاضل کہیں اللہ اکبر اعلی حضرت سے کسی نے پوچھا کہ حضور یہ بتائیے جب یہ حدیث بیان کی گئی تو اعلی حضرت سے پوچھا گیا کہ حضور یہ بتائیے تو پھر تو ہمیں لوگ کہتے ہیں کہ صاحب یہ مولانا صاحب جا رہے ہیں یہ پیر صاحب جا رہے ہیں یہ شیخ صاحب جا رہے ہیں تو پھر ہمارا کیا ہوگا تو فرمایا کہ بھائی بات یہ ہے اصل میں کہ لوگ کچھ بھی کہیں تم توجہ کیوں کرتے تم یہ سمجھتے رہو کہ میں کچھ نہیں ہوں تمہارا دل و دماغ ان چیزوں سے خالی ہو کیونکہ میرے دوستو جہاں نفس ہوگا وہاں دین نہیں ہوگا نفس امارہ اگر ہو تو پھر میرے دوستو وہاں نفس مطمئنہ کہاں سے آ سکتا ہے نفس مطمئنہ اور نفس امارہ یہ جو انٹرنل پاور ہے جو یہ انٹرنل پاور جو ہر وقت کہتا رہتا ہے یہ کام کرو یہ کام کرو یہ کام کرو یہ جو ہر وقت آپ کے پیچھے لگا رہتا ہے ایک شخص نے مجھ سے سوال کیا کہ مولانا یہ بتائیے کہ رمضان شریف میں شیطان کو قید کر لیا جاتا ہے تو پھر بھی لوگ گناہ کرتے ہیں عجیب بات ہے رمضان شریف میں تو شیطان مقید ہے زنجیر اس کو پہنا دیا گیا تھا آخر یہ پھر کیوں گناہ کرتے اس نے کہا کہ بھائی میرے ٹھیک ہے شیطان کو تو یقیناً مقید کر دیا گیا لیکن جناب کو بھی اگر مقید کر دیا جاتا تو ہو سکتا تھا کہ گناہ سے آپ بچ جاتے شیطان کو مقید کیا گیا ہے مگر تم تو آزاد ہو بات یہ ہے کہ یہ جو تمہارا انٹرنل پاور ہے نفس امارہ اس کو تو نہیں مقید کیا گیا یہ ظالم نفس تو تمہارے ساتھ موجود ہے تو یہ تو وہ نفس ہے کہ جو انسان کو چین نہیں لینے دیتا مارتا ہے سجدوں میں مارتا ہے تالی القرآن نے کہا کہ اے اللہ میں نے یہ کیا رب کریم نے فرمایا کہ ٹھیک ہے تم نے سب کچھ کیا لیکن اس لیے کیا کہ لوگ تمہیں قاری کہیں گے جاؤ جہنم میں جاؤ نکالو لے جاؤ اس کو جا دیکھیے جناب اندازہ کیجئے کہ وہ تالی القرآن محض اس وجہ سے کہ اس کی نیت یہ تھی کہ جناب مظاہرہ ہوگا ہماری تلاوت کا ہماری قیرت کا میرے دوستو یہ وہ مقام ہے کہ انسان اور اہل علم کانپتے نظر آتے ہیں اور یہاں میرے دوستو لوگوں کی بولتی بند ہوتی ہے یہاں انسان مکاری نہیں کر سکتا رے خدا کی بارگاہ میں مکاری نہیں چلتی وہ تو عالم الغیب والشہادہ ہے وہ ظاہر کو بھی جان رہا ہے باطن کو بھی جان رہا ہے